نبیوں میں گلاب ہے رشک مہتاب ہے رشک مہتاب ہے. پروانو اس وقت ایک آپ پلے گراؤنڈ دیکھ رہے ہیں، دراصل یہ وہ مقام ہے جسے خاک شفا کہتے ہیں، اور ایک جنگ کے موقع پر صحابہ کرام کچھ زخمی ہو گئے تھے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے عرض کیا تو میرے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا کہ اس مقام کی مٹی لے کر اپنے زخموں پر لگا لو، اللہ تمہیں شفا دے گا. تو یہی وہ مقام ہے جہاں کی مٹی لے کر انہوں نے اپنے بدن پر زخموں پر لگائی اور اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائی. تو یہ خاک شفا ہے، دراصل مدینہ کی خاک مکمل شفا ہی ہے. میرے آقا نے فرمایا غبار المدینہ شفا، مدینہ کی غبار شفا ہے، لیکن یہ ایک مخصوص مقام ہے جہاں کی مٹی لینے کے لیے میرے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم نے فرمایا تھا. ایسا یہاں کے جانکاروں سے ہم نے سنا ہے اور علماء کرام نے بھی بتایا، لوگ یہاں کی خاک لے کر کے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے وقت بھی خاک مدینہ نصیب فرمائے، خاک مدینہ پر مجھے مرنا نصیب ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں، ہم سب کو اس دیار مقدس میں ایمان پر خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے، اور اس مٹی، مقدس مٹی کی فضیلت کے ذریعے، اس کی صفتوں کے ذریعے سے، اس خاک شفا کی برکتوں سے اللہ ہمیں جسمانی بیماریوں سے بھی اور گناہوں کی بیماری سے بھی شفا عطا فرمائے. سیدنا محمد اللهم صل علی سیدنا محمد اللهم صل علی سیدنا محمد. میرا نبی لا جواب ہے، میرا نبی لا جواب ہے.